अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं आपका होस्ट और आपका दोस्त, और जैसा कि आपको पता है कि मैं आपके लिए डेली बुनियाद के ऊपर खबरें वगैरह लाता रहता हूं। आज भी इंशाल्लाह इसी तरह खबरों का सिलसिला शुरू करते हुए कुछ अहम खबरें हैं जो आपके साथ मैंने शेयर करनी थी। पहली जो खबर है वो है जी, चेयरमैन पीटीआई इमरान खान इंसदाद दहशतगर्दी अदालत लाहौर पहुंच गए। लाहौर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन और साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान इंसदाद दहशतगर्दी अदालत पहुँच गए। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज इजाज़ अहमद बटर ने इमरान खान की 2 मुकदमात में अमूरी ज़मानत की दरख्वास्त पर समाअत की। चेयरमैन पीटीआई अदालत में पेश ना हुए। अदालत ने इमरान खान की अमूरी ज़मानत को इंतज़ार में रख लिया और समाअत कुछ देर के लिए मुलतवी कर दी। दोबारा समाअत शुरू हुई तो अदालत ने रिमार्क्स दिए कि जब तक इमरान खान तशरीफ़ लाते हैं आप दलाइल देना शुरू करें। इमरान खान ने सिर्फ हाज़िरी ही लगवानी है। इमरान खान के वकील सलमान सफदर ने दलाइल देते हुए कहा कि सियासी इंतकाम के केस हैं। 2 मुकदमात में पुलिस के रवैये को सामने रखूँगा। जस्टिस अली वाकर नजफी की सरबराही में लार्जेस्ट बेंच मुकदमात को देख रहा है। अदालत की तलब करने पर इमरान खान इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में पेश हुए। इस मौका पर इमरान अदालत में पुलिस की भारी नफरी तैनात की गई। बैरिस्टर सलमान सफदर ने अपने दलाइल में कहा कि करप्शन का कोई केस नहीं मिला। तोशा खाना के मामले की बात का बंदगड़ बनाया गया। एक वारंट के लिए इस्लामाबाद लाहौर की पुलिस जमान पार्क पहुंच गई। मैं मसाइल पैदा नहीं कर रहा, मसाइल मेरी तरफ चल कर आ रहे हैं। केसेस कम नहीं होने दिए जा रहे। मैं एक में रिलीफ मिलता है तो 2 और मुकदमात बना दिए जाते हैं। पुलिस फोर्स से हमदर्दी है। इनका ग्राफ नीचे जा रहा है। पुलिस फोर्स गैर कानूनी अहकामात पर अमल कर रही है। इमरान खान के वकील ने मजीद कहा कि इमरान खान के उकसाने पर कारकुनान ने अमलाक को नुकसान पहुंचाया। ये तमाम इल्ज़ामात क्या इमरान खान का कोई जुर्म साबित करते हैं? मैं इतनी सी बात करना चाहता हूं कि ये इल्ज़ामात बनते हैं। पीटीआई को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की जा रही है। इसके साथ ही जी उन्होंने क्या कहा, याद रहे कि इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की बुरी ज़मानत में आज तक तोसी कर रखी है। वाजिया रहे कि इमरान खान और दीगर के ख़िलाफ़ थाना रेस्ट कोर्स में मुकदमा दर्ज हैं। इसके साथ ही अगली खबर की तरफ चलते हैं जी। अगली खबर है जी, ज़िले शाह कत्ल केस। इमरान खान ने बुरी ज़मानत के लिए लाहौर हाई कोर्ट से रजू कर लिया। चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान ने ज़िले शाह कत्ल केस में अबूरी ज़मानत के लिए लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर कर दी। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने अपने वकील बैरिस्टर सलमान सफदर की वसातत से दरख्वास्त दायर की। सिक्योरिटी खदशात के पेश नज़र अवाम इमरान खान की जानिब से सेशन कोर्ट की बजाय हाई कोर्ट में बुरी ज़मानत दायर की गई। दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि थाना सरवर रोड पुलिस ने बेबुनियाद और झूठा मुकदमा दर्ज किया है जो हुकूमत की जानिब से सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। इमरान खान ने दरख्वास्त में इस्तदा की है कि लाहौर हाई कोर्ट अबूरी ज़मानत मंजूर करने का हुक्म दे। बाद अज़ां दरख्वास्त ज़मानत पर पेशी के लिए साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने गाड़ी हाई कोर्ट के अंदर लाने के लिए रजिस्ट्रार ऑफिस से इजाज़त तलब की है। इमरान खान की जानिब से कहा गया कि मुकदमे में पेशी के लिए हाई कोर्ट पेश होना है। सिक्योरिटी खदशात हैं, गाड़ी लाहौर हाई कोर्ट के अंदर आने की इजाज़त दी जाए। ये थी जी दूसरी खबर ज़िले शाह के हवाले से। और अब हम चलते हैं तीसरी खबर की तरफ। तीसरी खबर जो है जी वो है, दहशतगर्दों को गैर मामूली सहूलत कारी पहुँचाने पर एक जज के खिलाफ रेफरेंस भेजने का फैसला।
لاہور نگران پنجاب حکومت نے دہشت گردوں کو غیر معمولی سہولت کاری پہنچانے پر ایک جج کے خلاف ریفرنس بھیجنے کا فیصلہ کیا۔ نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی کی زیر صدارت اجلاس ہوا جس میں 9 مئی کے واقعات میں ملوث شر پسندوں کے خلاف قانونی چارہ گوئی سے متعلق پیش رفت کا جائزہ لیا گیا، جبکہ اس دوران دہشت گردی کے واقعات میں ملوث ملزمان کی نشاندہی کرنے والے افراد کے لیے نقد انعام کی منظوری دی گئی۔ اجلاس میں آئی ایس بی آر کے دفتر پر حملہ کے نامزد ملزمان کی غیر قانونی سہولت کاری پر اظہار تشویش کیا گیا۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ دہشت گردوں کو غیر معمولی سہولت کاری پہنچانے پر ایک جج کے خلاف ریفرنس بھیجا جائے گا، جبکہ نامزد ملزمان کی غیر قانونی اور غیر آئینی سہولت کاری کا فیصلہ بھی چیلنج کیا جائے گا۔ اجلاس میں کہا گیا کہ نامزد ملزمان کی سہولت کار انصاف کے قتل کے مترادف ہے۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب نے شر پسندوں کے خلاف مقدمات کی بھرپور پیروی کا حکم دیتے ہوئے کہا کہ مفرور شر پسندوں کو جلد از جلد گرفتاری یقینی بنائی جائے۔ 9 مئی کا دن پاکستان کی تاریخ کا ایک سیاہ باب ہے۔ عارمی تنصیبات اور عوامی اثاثوں پر حملہ کرنے والے کسی رعایت کے مستحق نہیں۔ یہ تھی جی تیسری خبر۔ اب انشاءاللہ چلتے ہیں اگلی خبر کی طرف۔ اس کے بعد جی اگلی جو خبر ہے وہ ہے ایف آئی اے لاہور نے سابق وفاقی وزیر مونت سلائی کو طلب کر لیا۔ لاہور سابق وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کے صاحبزادے مونت الہی کو ایف آئی اے لاہور نے طلب کر لیا۔ فائنینشل مانیٹرنگ یونٹ کی رپورٹس پر فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی ایف آئی اے نے سابق وفاقی وزیر مونت الہی کو ذاتی حیثیت میں ٹیمپل روڈ آفس میں طلب کیا۔ چودھری مونت الہی کے بینک اکاؤنٹ میں 2021 سے 2022 کے دوران کروڑوں روپے کا اضافہ ہوا۔ ایف آئی اے نے چیئرمین نادرا کے اثاثے جات کی تفصیلات حاصل کر لیں۔ ایف آئی اے کے مطابق سابق وفاقی وزیر مونت الہی کو 8 اکاؤنٹ سے کروڑوں روپے ٹرانسفر ہوئے، جس پر انکوائری کے لیے انہیں پیر کے روز ایف آئی اے ٹیمپل روڈ آفس میں طلب کیا گیا۔ پیش نہ ہونے کی صورت میں مونت الہی کو یک طرفہ کارروائی کا عندیہ بھی دے دیا گیا۔ یہ تھی جی چوتھی خبر۔ اس کے ساتھ ہی اگلی خبر کی طرف بڑھتے ہیں۔ اگلی خبر ہے جی وزیر اعظم کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس آج ہوگا۔ اسلام آباد وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس آج ہوگا۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اہم اجلاس وزیر اعظم ہاؤس اسلام آباد میں آج ہوگا، جس میں 3 نکاتی ایجنڈے پر غور کیا جائے گا۔ ذرائع نے بتایا کہ وفاقی کابینہ کے اجلاس میں ملک کی موجودہ سیاسی اور معاشی صورتحال کا جائزہ لیا جائے گا اور قومی سلامتی کمیٹی کے فیصلوں کی توثیق کی جائے گی۔ وفاقی کابینہ کے اجلاس میں پاکستان نیشنل شاپنگ کارپوریشن کا ایجنڈا بھی زیر غور آئے گا، جبکہ کابینہ کمیٹی برائے قانون سازی کے فیصلوں کی توثیق بھی کی جائے گی۔ یہ تھی جی اگلی خبر، اور اس کے ساتھ ہی جی اپنے میزبان کو دیجیے اجازت۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے کسی ٹاپک کے ساتھ، اگلی کسی خبر کے ساتھ۔ آپ سب سے محترمانہ گزارش ہے کہ میرے اس چینل کو 5 اسٹار نیوز چینل کو، رانا ثقلین علی نیوز چینل کو جو ہے آپ فالو کریں، اسے لائک دیں، ویڈیو کو ایک لائک دیں اور سبسکرائب کریں چینل کو، اور آل نوٹیفیکیشن کے اوپر ضرور کلک کریں تاکہ میری تمام جو آنے والی ویڈیوز ہیں وہ آپ تک وقت بہ وقت جو ہے وہ پہنچ سکے، کیونکہ میں روٹین سے خبریں بناتا ہوں، روٹین سے میں خبریں بنانے کا سلسلہ میرا جو ہے وہ جاری و ساری ہوتا ہے۔ تو اگر آپ آل نوٹیفیکیشن کے اوپر کلک کریں گے تو میری تمام جو آنے والی جو خبریں ہیں وہ آپ تک پہنچ سکیں گی، اور آپ جو ملکی صورتحال ہے جو اس ٹائم جو اوپر نیچے ہوئی ہے اس سے آپ جو ہے وہ فائدہ اٹھا سکیں گے، اور وقت کے اوپر جو ہے آپ کو خبر جو ہے آپ کو مل سکے گی۔
تو اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان کو دیجیے اجازت. ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے کسی ٹاپک کے ساتھ. اپنے میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ. اللہ نگہبان.